نوحہ اور مجالس کی ویڈیوز کے لیے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو روز نئی سے نئی نوحہ اور مجالس سننے کو مل سکیں اور میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. حافظ
رجب برسید انہوں نے پوری کتاب لکھی ہے خمسہ میں آیت نزلت فی علی کتاب میرے پاس ہے وہ 500 آیات جو علی پہ نازل ہوئی ہمارے بہت بڑے عالم دین ہیں شیخ طوسی ان کی تسجد پر تفسیر ہے التبیان فی تفسیر القرآن وہ کہتے ہیں قرآن میں 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں 1000 آیتیں صرف علی پہ بتا رہے ہیں اگر اتنی آیتیں علی بن ابی طالب علیہ السلام کے لیے آئیں تو پھر مولا علی کا نام قرآن میں کیوں نہیں آیا توجہ فرما رہے سب بھائی اتنی آیتیں آئیں تو اللہ اتنی آیتیں نہ بھیجتا اللہ نام بھیج دیتا کہ بھائی علی بن ابی طالب مسیح رسول خدا ہے یہ آیتیں ان کے لیے ہیں لیکن اللہ نے نام نہیں بتایا صفات بتا دی اللہ نے نام نہیں بتایا یہ آیت علی صفات بتائی ہیں کمالات بتائی ہیں اور صفات ایسی بتائی ہیں کہ سوائے علی کے کسی میں نہیں تو اب اگر کسی میں جرت ہے تو علی جیسا بن کے دکھاؤں اللہ نے آیتوں کو قرآن کو قیامت تک کے لیے کھلا رکھا ہے کسی میں ہمت علی جیسا بن کے دکھا کہنا بڑا آسان بننا بڑا مشکل دوسرا علی نہیں آیا دنیا میں دوسرا علی کائنات میں نے بس ایک اور یہ رسول رشتے ہیں مجھے پیش کرنا ہے آپ کو آگے بڑھانا ہے میں نے جس آیت کو شروع کیا تھا اسی میں مکمل کرنا چاہتا ہوں حبیب خدا نے فرمایا حبی وحب اہل بیت میری محبت اور میرے اہل بیت کی محبت نافعت فائدہ مند ہے نفع بخش ہے مفید ہے فی سبعت مواضع سات مقامات پہ احوالہن عظیمہ جن کا حول پریشانی بہت زیادہ پتہ نہیں مجمع ہے یا نہیں میری باتیں پہنچ رہی ہیں میں خدا فرماتے ہیں سات مقامات پہ میری اور میرے اہل بیت کی محبت کام آئے گی انہیں کی محبت کام آئے گی پہنچ رہا ہے بھائی محمد والے محمد ہی کی محبت کام آئے گی اوروں کی نہیں دنیا کی محبت نہیں دنیا والوں کی محبت نہیں محمد آل محمد کی محبت سات مقامات پہ کام آئے اور ساتوں کا پیپر فرماتے ہیں احوال ہونا عظیمہ اردو میں کہتے ہیں حول حول کی جمع احوال ہے حول یعنی پریشانی وہ کون سے سات مقامات ہیں تو اب حبیب خدا فرماتے ہیں اندر موت کے وقت مجمع نہیں کچھ میرے بزرگ پہنچ گئے موت کے وقت کہا موت کے وقت پہلا مقام موت کے وقت مولا کے ایک صحابی مولا امیر کے نام ہے حارث حمدانی وہ پوچھنا چاہتے تھے مولا جب میں مروں گا آپ نظر آئیں گے یا نہیں مولا نے فرمایا یا حارث الحمدان من یموت یرانی جو مرے گا
انہوں نے اپنے پیسے کا کمانا ہے سب کیوں دیکھے پتا نہیں لوگ ہیں یہ سب کیوں دیکھیں بس ہم ہی دیکھیں بس ہم آپ کی ضرورت ہیں ہم آپ کو چاہتے ہیں سب کیوں دیکھیں من یا مجھے والا نے کہا جو بھی مرے گا نا مجھے ضرور دیکھیں میں اپنوں کو بھی نظر آؤں گا دشمنوں کو بھی نظر آؤں گا اپنوں کو نظر آئے سمجھ میں آ رہا ہے دشمن کو کیوں نظر آئے مولا نے کہ باہر تو زیادہ ضروری ہے جو ممکن تھا بتاؤ گا تو تم ممکن تھا دیکھ لے انسار آئے یا رسول اللہ آپ مکے میں تھے ہم مدینے میں تھے آپ مدینے نہ آتے ہمیں ہدایت نہ ملتی ہم جہنم میں چلے جاتے ہیں ہم آپ کی وجہ سے جنت میں جا رہے ہیں تو ہم کچھ دینا چاہتے ہیں جو آپ کہیں گے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں تو پیغمبر نے کہا مجھے کچھ نہ دو صرف میری آل کی مدد رکھو مجھے یہ موضوع مکمل کرنا ہے کیوں مبندت رکھو تو پیغمبر فرمانے حب وحب اہل بیت میری اور میرے اہل بیت محبت سات جگہ کام آئے کون کون سے سات کام آئے جلدی سے مکمل کر دو عند الموت موت کے وقت کیسے کام آئے گی جب حضرت ملک پر موت آئے نا روح نکال لے تو اہل بیت آئیں گے کیا کہیں گے یہ ہمارا ملک الموت آرام سے روح نکال یہ ہمارا ہے بچلتے رہے گا تو کہا موت عند الموت فی القبر دوسرا پتہ قبر فرماتے ہیں میرے اہل بیت کی محبت سات مقامات پہ کام آئی پہلا موت دوسرا قبر قبر میں تاریکی ہوگی قبر میں اندھیرا ہوگا اچانک دائیں طرف سے ایک نور آئے گا مردہ پوچھے گا کون ہے مجھے غربت میں یاد رکھا وہ نور کہتا میں تیری نمازی ہوں کہتا بس اتنا سا نور کہ جتنی نمازیں پڑھی تھی اتنا نور پریشان ہو رہے پھر بائیں طرف سے نور آئے گا پوچھے گا تم کون کہ میں تیرے روز لے دے پھر قدموں سے نور آئے گا پوچھے گا تم کون کہ تیرا خوبصورت لگا پھر سرحانے سے نور آئے گا کہ تو کون کہ تیرا حج و زیارت کہ اتنا نور کم کیوں ہے کہ تیری عبادتیں ایسی ہی تھی کہ پھر ایک سر سے نور آئے گا جس سے قبر منور ہو جائے گی آپ یہ پوچھے گا تو کون ہے وہ کہے گا میں علی کی بنایا Oh!
آپ سب کو سلامت نظر آ رہی ہے ابھی توجہ ہے نہیں میرے ساتھ اب سات تمامات پہ یہ محبت کام آئی اندر موت کے وقت پھر قبر میں اندر سوال منکر و نکیر سوال منکر و نکیر پہ شہید سید عبد الحسین دستغیب شیرازی بہت بڑے ہمارے بزرگ گزرے علی وکیل وہ فرماتے تھے کہتے تھے علی کے ماننے والوں کی قبر میں جب دو فرشتے آئیں گے انہیں پہلے پتا ہوگا یہ علی والا آپ کی آپ سلامت نے مولا سب کو سلامت کرنا ہے بہت تیزی سے تو سات امامات پہ یہ محبت کام آئی کون فرما رہے ہیں حبیب خدا رسول خدا فرما رہے ہیں سات امامات پہ میری اور میرے اہل بیت کی محبت کام آئی موت کے وقت قبر میں سوال منکر نکیر پہ اندر کتاب جب نام اعمال لکھے جائیں گے اندر حساب جب حساب کتاب ہوگا ہماری محبت کام آئی اندر نشور جب قبروں سے اٹھائے جاؤ گے اور کون سے مقام آتے ہیں دو مقام آتے ہیں اندر میزان جب نامہ اعمال تولے جائیں گے جو سب سے وزنی شے ہوگی علی کی ولا ہوگی جنت سے پہلے ساتواں مقام کو اندر صراط پلے صراط پہ توجہ سات مقامات پہ محمد کا مانی اندر صراط بال سے زیادہ بالی تلوار سے زیادہ تیز میدان محشر سے جنت تک پلے صراط بیچ میں جہنم مولا فرماتے میں چہرہ دے کے کہوں گا یا نار ہو جہنم ہاتھا لی یہ میرا ہے ہاتھا لگ یہ تیرا ہے یہ میرا اسے چھونا گزارا نہیں ساتھ میں دے میرا آپ سے وعدہ اگر آپ نے یہ سنا بھی ہے نتیجے جو میں دوں گا آپ کا ایمان دگنا ہوگا
آپ نے شاید سنا ہو بڑے بڑے جدید علماء سے آپ نے سنا ہے تو شاید سنا ہو حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا مادر مولا کائنات امیر المومنین علیہ السلام مولا کائنات کی والدہ گرامی کہاں انتقال ہوا مدینہ جب مولا کی والدہ کا انتقال ہوا تو آپ روتے ہوئے آئے پیغمبر کے پاس خبر دے تو جناب سرور کائنات فرمایا یا علی کیا حالت بنا رکھی آنکھوں میں آنسو ننگے سر کہا یا رسول اللہ میری ماں کا انتقال ہو تو رسول خدا نے کیا فرمایا کہا یا علی مت کہیے آپ کی ماں کا انتقال یا علی یہ کہیے یا رسول اللہ آپ کی ماں کا انتقال ہو گیا کہا امی بعد میں مسائل پہ نہیں آیا امی بعد امی میری ماں کے بعد وہ میری ماں تھی انہوں نے مجھے پالا تھا اور بڑی محبت سے پالا تھا تو یعنی کہیے یا رسول اللہ آپ کی ماں کا انتقال اب آئے رسول خدا توجہ تو مسلمانوں نے لکھا اپنی ابا کی جب خسرو کا فرق ہو گیا اپنی ابا اتاری اب میری چچی ہو میری چچی ابا کو میری ابا اٹھا کاندھا خود کی ہو سلام اس بی بی کو جسے محمد و علی کاندھا دے کاندھا دے پیغمبر نے جنازہ پڑھا شیخ دھر عاملی ہماری کتاب ہے حدیث کی وسائل الشیعہ 30 جلدیں کتنی 30 جلدیں ہیں حدیث کی کتاب وسائل الشیعہ شیخ دھر عاملی کی اس میں لکھتے ہیں جنازے کی وقت فکر جعفری 5 تکبیرات واجب مومن کی پانچ ہمیں پتا نہیں ہے آواز ہمارے بھائی کہتے ہیں ہمیں جنازے کا پتا نہیں ہے یہ مومن ہے یا منافق تو ہم کیا کریں وہ کہتے ہیں چار پڑھو
انہوں نے کہا کوئی بات نہیں جیسا بھی وہ ہمارا ہے ہے وہ پانچ پر کتنی اور سنیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کتنی پڑی ہے پانچ مومن کی پانچ منافق کی چار سنیں کہ اور سنیں تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منافق کی چار پڑتے تھے کیونکہ پانچ کی تکلیف سے پہلے میت کے لیے دعا ہوگی میت کے لیے دعا ہوگی پیغمبر کو اجازت نہیں تھی کہ منافق کے لیے دعا مانگے مجمع نہیں ہے اور اگر پیغمبر ہر بات پہ اپنے چچا کے لیے دعا مانگے تو مانو نا کسی مولا امین کے پاس صرف مومن میں امیر المومنین کے پاس چچی کو شکایت نہ ہو
کس نے خود رسول خدا کو سنے جب دفنا دیا پیغمبر سرحانے بیٹھے سرحانے سمجھتے ہیں قبر کے باہر سرحانے بیٹھے قبر کے اندر دیکھیں گے سارے صحابہ پیغمبر کو دیکھ رہے پیغمبر نے کسی کی حال ایسے نہیں کیا کسی کو اتنی عزت نہیں دی پیغمبر سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ایک مرتبہ کہنے لگے ابنوں کے ابنوں کے کون رسول خدا جناب فاطمہ بنت قیس فرمانے لگے آپ کا بیٹا آپ کا بیٹا فرشتوں نے پوچھا میرے ربوں کے آپ کا رب کون ہے میری چچی نے کہا اللہ جل جلالہ اللہ جل جلالہ میرے رب ہے انہوں نے پوچھا میں نبیوں کے آپ کا نبی کون ہے میری چچی نے میری طرف اشارہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہے فرشتوں نے پوچھا من اماموں کے موضوع مکمل کر دو چار بجے سے پہلے
تو دو لفظ ہے محبت مبندت دونوں عربی کے لفظ اردو میں آپ کہتے ہیں محبت مبندت کے لفظ استعمال نہیں ہوتا توجہ محبت ہے حب سے حب سے محبت خود سے مبندت آرائے جہادی معمولی بہت بڑے مفسر قرآن ان کی تفسیر کی 50 جلدیں چھپ چکی ہیں 50 باقی ہیں تفسیر کا نام ہے تسلیم تسلیم وہ فرماتے ہیں کہتے ہیں محبت و مبندت میں فرق کیا ہے محبت اللہ کی خاطر بھی ہو سکتی ہے دنیا کی خاطر بھی ہو سکتی ہے محبت اللہ کی خاطر بھی ہو سکتی ہے دنیا کی خاطر بھی لیکن مبدا صرف اللہ کی خاطر ہوگی پہنچ گئے نہیں یہ سارا مجمع اللہ نے کہا میرے حبیب کے مچھلی کو پانی سے محبت نہیں ہوتی مبندت ہوتی مثال دے رہا ہوں نوجوانوں کے لیے بچوں کے لیے مچھلی سے پوچھیں یہ پانی کیا ہوتا وہ پانی میں خوب پھر کے آئے گی لیکن پتا نہیں ہے لوگ مچھلی پانی میں پھیلے گی اور کہے گی پتہ نہیں کیوں کیونکہ میں ایک پانی میں اسے نہیں پتا پانی میں اب آپ نے سمجھانا کیسے سمجھائیں گے مچھلی کو پکڑے پانی سے باہر نکلے تڑپنے لگے گی پوچھے کہ کیا کیا دیکھو کیا ہوگا
وہ بیٹھے قرآن پڑھ رہے ہیں توجہ اسی طرف ہے بار بار دیکھتے ہیں بڑا سوچ نہ دعا پڑھی بچانے کے نہ قرآن پڑھا نہ زیارت پڑھی حالت میں سوچ انہیں برا محسوس یہ ادب کے خلاف ہے مولا کی بارگاہ میں سنا صبح فجر کی اذان ہوئی اس میں چل کے دیکھا میرا پاؤں ٹھیک ہوا کہ نہیں ایک پاؤں ٹھیک اس نے نہ کوئی شکر کیا نہ کوئی سجدہ نہ نماز کہ یار یہ شکریہ پاؤں ٹھیک ہو کے جا رہا تھا اچھا اس کا پاؤں ٹھیک ہو گیا علامہ نینی کا دل ٹوٹ گیا کہ مولا میں الغدیر لکھ رہا ہوں ساری زندگی کا دادی نجف میں غربت میں گرمی میں پہلے سال سے یہاں مولا میں نے اتنے عالم مجتہد بنائے میرا پاؤں ٹھیک نہیں ہوا لیکن اتنے با ادب تھے مولا سے شکوا نہیں کیا بغیر کچھ کہے کھڑے ہوئے زمین میں دونوں ہاتھ رکھے سینے میں کہ مولا اجازت ہے میں گھر جاؤں آئے آ کے سو اب وہ کہتے ہیں نیند نہیں آ رہی تھی پوری رات جاگا ہوا تھا پھر بھی نیند نہیں آ رہا وہ آدمی سے پتہ بھی نہیں آؤ ٹھیک ہو میں مسلسل حرم پہ ہر روز جاتا ہوں میرا باپ نے ٹھیک ہوا سو خواب میں دیکھا مولا I'm not doing it.
اگر دے دیا تو شاید کچھ اور کمی نہ آ جائے، کئی لوگوں کو کچھ مل جائے تو کہیں دور نہ ہو جائے۔ بس بھائی جناب خاتون جنت کی ولا، ان کی یہ جو مبتت کہی گئی ہے یہ واجب ہے، اگر وہ راضی ہیں تو رسول خدا راضی ہے، وہ راضی ہے تو علی مرتضی راضی ہے، وہ راضی ہے تو حسن مصطفیٰ راضی ہے، خاتون جنت راضی ہے تو حسین بن علی راضی ہے، وہ راضی تو بارہ امام راضی ہے، خاتون جنت راضی تو اللہ راضی ہے، وہ ناراض تو سب ناراض۔ میں نے جو وعدہ کیا تھا مکمل کرنا چاہتا ہوں، پانچ منٹ کی زحمت ہوگا۔ پیغمبر کے قرابت داروں سے مدد واجب ہے، میں نے کل رات کے مجلس میں کہا تھا سب سے زیادہ رسول خدا کو کس سے محبت تھی؟ جناب خاتون جنت۔ جناب خاتون جنت نے جناب امیر سے فرمایا یا ابل حسن میرے بابا کو آپ سے زیادہ محبت ہے یا مجھ سے؟ مولا بیٹی کا نام نہیں ہے، فاطمہ نہیں کہتے تھے، ہمیشہ کہتے تھے یہ اپنا رسول اللہ، اے بنت رسالہ، اپنا رسول اللہ، ہر روز آپ کے بابا آپ سے ملنے آتے ہیں، آپ بابا سے پوچھ لیں۔ اب دونوں نے سوال کیا، دونوں کھڑے ہیں، جناب سید نے کہا بابا مجھے سمجھ نہیں آتا، لیکن دنیا کو سکھانا آپ کو علی سے زیادہ محبت چاہیے مجھ سے، اتنی محبت کرتے ہیں آپ علی سے، رسول خدا دونوں سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، آپ کو زیادہ محبت کس سے ہے؟ سنیے الفاظ۔ تو ختم مرتبہ دونوں کو دیکھا، پھر فرمایا کہ میں عزت علی کی زیادہ کرتا ہوں محبت آپ سے۔ علی مجھے زیادہ عزیز ہے، آپ زیادہ محبوب، پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں، کسی نے یہی سوال مولا حسین سے بھی کسی نے کیا تھا، آپ عباس سے زیادہ محبت کرتے ہیں یا علی اکبر سے؟ تو کہا عباس مجھے زیادہ عزیز ہیں، علی اکبر زیادہ محبوب۔ وہی جواب دیا، میری بات پہنچ گئی؟ تو جناب سیدہ سے بہت محبت تھی رسول اللہ، اور جناب ابی سے کسی نے پوچھا سننے کی، اور ایسا میں پڑھوں میں نے خراب گلے کے ساتھ پڑھ دیا، پوچھا کسی نے مولا کائنات سے آپ سیدہ کے آنے بھی تو کھڑے ہوتے، کیا بیویوں کا احترام واجب ہے ایسے کہ کھڑے ہو کے احترام کریں؟ کہ سنت نبوی نہیں ہے، کہ سنت نبوی، کہ کیوں؟ کہ جب بھی فاطمہ آتی تھی رسول خدا کھڑے ہوتے، کہ کوئی یہ نہ کہے پیغمبر کھڑے ہوتے کہ علی کھڑے نہیں ہوتے۔ نہیں ہے، اب اگر سیدہ آئیں اور کوئی کھڑا نہ ہو، سارے انبیاء کھڑے، رسول خدا، مولا علی علیہ السلام، مولا حسن، مولا حسین، سارے امام بی بی کے آنے پہ کھڑے ہو جاتے، مسجد نبوی میں اعلان ہوا۔ ایک مرتبہ مسجد میں پردہ آتے تھے، اچانک محسوس ہوا ایک نور کا مجسمہ آ رہا، جناب خاتون جنت کیسے گئی؟ اپنے بابا کا نام ہم کھولا، سر پہ لگا، ردا کو کاندھوں میں رکھا،
اسا ہاتھ میں لیا اور بتا فضا ذرا اسما کو بلا جناب اسما یا بیبی کیا بات ہے آپ کے چہرے پہ جلال ہے کہا اسما بنی ہاشم کی خواتین کو بلا صبر کبھی بھی کیوں کہ مجھے مسجد جانا اتنا پردہ تھا برتا ہے سر بیوی کے سر پہ برتا تھا اپنے بابا کے امام رہنا پہ برتا لیا چہرہ ڈھکا ہوا اکیلے میں جاؤں چاروں طرف بیویاں بیویاں آگے چاروں طرف بیوی نے اثر لیا اپنے بابا کا اثر لیا جب چلنے لگی تو ساری خواتین کہتی ہیں خدا کی قسم جب فاطمہ چل رہی تھی لگتا تھا رسول خدا بالکل اسی طرح نور برس رہا تھا جیسے پیغمبر کے آنے پہ نور آ رہا تھا اگر نور کا مجسمہ خاتون جنت چلی مسجد میں آئی ایک مرتبہ آواز آئی او مسلمانوں میں تمہارے نبی کی بیٹی ہوں کچھ مسلمان کھڑے ہو کچھ بیٹھے ہیں کوئی مسجد پہ تھا وہ کھڑا نہیں ہوا بیوی کھڑی رہی بیوی نے خطبہ دیا خطبے میں کہا تعریف اس خدا کی جس نے آل محمد پہ الحاق کیا الحمد للہ الذی انعم وله الشکر علی ما انعم اس کا شکر جو نعمت اس نے ہمیں دی کسی کو نہیں بیوی نے حمد کی اس کے بعد پھر اپنے بابا کا تعارف کروایا قوم مسلمان مکے میں تاریکی تھی اندھیرا تھا اللہ نے ایک نور بھیجا اس کا نام محمد تھا کہ میرے بابا کو اللہ نے بھیجا اللہ نے میرے بابا کے ذریعے سب کو ہدایت دی میرے بابا نے تو ہدایت دی کہ ابھی میرے بابا گئے ہی تھے ان کا کفن بھی پہنا نہیں ہوا اور تم نے ہمارے گھر پہ حملہ کر دیا ایک مرتبہ بیوی نے فرمایا او مسلمانوں میں تمہارے نبی کی بیٹی ابھی تمہارے نسائی وہ صرف میرے بابا تھے تم میں سے کسی بیوی کے بابا نہیں تھے تمہاری خواتین میں سے ابھی تمہارے نسائی تمہاری بیویوں میں سے کسی کے بابا نہیں تھے یعنی میں بس ایک بیٹی ہوں بس میں ایک مرتبہ بیوی نے کہا یہ جو تم نے نام لیا بیوی نے نام لیا ولدیت کے ساتھ یا نامی محافظ کیا تم اپنے باپ کے وارث ہو میں اپنے بابا کے وارث نہیں لگن جن کا شہر فری اسلام میں بدت نہ ڈالو بیٹیوں کی میراث نہ چھیننا میرے بابا نے بیٹیوں کی میراث سکھائی ہے کسی نے کہا بی بی گواہ لے آئی ہے بی بی نے کہا میں نبی کی بیٹی ہوں قرآن نے کہا میں پاکوں کو پاکیزہ ہوں وہ بیوی جو بہانہ میں گئی تو کہا میرے بابا سچے عیسائیوں نے وہ بہانہ نہیں کیا صدیقہ کبریٰ آ گئی مسلمانوں سے بیوی کہہ رہی ہے او مسلمانوں خدا کی قسم میں جھوٹ نہیں بولتی فلک میرا شوہر کی گواہی قبول نہیں کروں گا بیوی نے کہا کیا قرآن میں ہے
کہ شوہر کی تباہی دینے کے حق میں قبول نہیں. اس نے کہا قرآن میں نہیں, بیوی نے فرمایا تو میرے بابا نے فرمایا کہ شوہر کی تباہی دینے کے حق میں قبول نہیں. اور میں نے آپ کے بابا نے بھی کہا تب تم قبول نہیں کرو گے, تب بس قبول نہیں کرو گے. کالی کی تباہی قبول میں کوئی اور تباہی آئے گی میں احمد میری گواہ, یہ میری دادی کی تمیز سے. بھائی بیوی کون گواہ لے کے گئے؟ وہ جو محمد مکاتا میں لے کے گئے. بس ایک ام احمد کو بیوی لائی کیوں؟ بھائی اگر تم کہتے ہو میراث میں تو میری دادی سے, میرے بابا کو میراث میں تمیز ملی تھی. نام ام احمد. میرے بابا نے کہا آپ آزاد ہیں کہ نہیں, میں آپ کی زندگی کا خدمت کروں گی. میرے بابا سے یہ تمیز پوچھے گی, یہ میرے گواہ. کہنے والے نے کہا یہ کنیز ہے, ان کی گواہی عورت کی گواہی آتی ہے. جناب ام احمد نے کہا وہ مسلمانوں تمہیں یاد ہے کسی مسجد میں پیغمبر نے کہا تھا اگر کبھی اس مسجد میں ام احمد گواہی دے تو ام احمد کی گواہی پوری ہے. اور مسلمانوں یاد ہے جب جناب عمر نے ام احمد نے بار بار پوچھا اور سب خاموش بیٹھے تھے تو جناب ام احمد نے فرمایا تمہاری خاموشی بتا رہی ہے سب کو یاد. اگر یاد نہ ہوتا تو تم کہہ لیتے یاد نہیں, لیکن تم پہ کوئی صدیقہ کے لیے کھڑا نہیں ہو رہا. انہوں نے کہا نہیں گواہی آتی. بیوی نے کہا اچھا میرے پاس دو گواہ اور. کہا کون؟ کا میرے دونوں بیٹے حسن حسین میرے گواہ. انہوں نے اس نے کہا حسن ہے چھوٹے ہیں, پیغمبر بالغ کی گواہی لیتے تھے, یہ نابالغ ہے. بیوی نے فرمایا اگر نابالغ ہے تو پھر میرے بابا نے کیوں انتظار نہیں کیا یہ کہنے کے لیے الحسن احمد حسین و سیدہ شباب اہل جنہ. حسن حسین جوانان جنت کے سردار ہیں, بنیں گے نہیں کہ نہیں مجھے گواہی قبول ہوئی. بیوی نے ایک مرتبہ سب کو دیکھا اور کہا لبو علی اسی, کیا میری میراث مجھے نہیں ملے گی؟ سب دیکھنے لگے, ساری بیویاں رونے لگی, لیکن کسی نے کہا آپ کا حق نہیں ملے گا کیونکہ گواہ قبول نہیں. بیوی نے کہا پھر یاد رکھنا یہ مقدمہ ختم نہیں ہوا, میں قیامت کے دن دوبارہ پیش کروں گی. فالحاکم اللہ, اس دن حاکم خود اللہ ہوگا. فالزعیم محمد, گواہ میرے بابا محمد ہوں گے, علی ہوں گے, حسن ہوں گے, حسین. میں دیکھتی ہوں کون رد کرتا ہے. مجھے منع نہ کرو, میرا ایک بیٹا مہدی آنے والا, وہ میرے بدلے لے گا. اجروں کو پکڑنا بس وہی زیادہ زحمت نہیں دوں گا. بیوی گھر واپس آ گئی, آخری جملے میں سارا مقدمہ پڑھ دیا. جب بیوی گھر آئی نا امام حسن حسین دونوں رو رہے تھے, اماں حق نہیں ملا. بیوی پیغمبر کا کہنا بیٹی آپ بھی دربار جائے گی, آپ کی بیٹی بھی دربار جائے گی, لیکن فرق ہے ماں صحابی کے دربار گئے, بیٹی شہابی گئے. صحابی کے دربار میں بات سفید ہو گئی, شرابی کے دربار میں بیوی بوڑھی ہو گئی. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. دو جملے دعا کے میں جتنا مختصر کر سکتا تھا میں نے کر دیا. دعا مانگی تھی میرے ساتھ پروردگار واسطہ اس بیوی کا جو کرپٹ نہیں لے سکتا,
جب دروازہ گر گیا تھا نا پھر اس کے بعد بی بی کروٹ نہیں لے سکتا اور بی بی کی عظمتوں کا واسطہ ہر آنکھ میں آنسو ہے دعا قبول ہے پروردگار ہمیں صحت و سلامت کا ظہور دیکھنا نصیب فرما دشمنان اہل بیت کو نیز تو نابود فرما پروردگار پانیان مجلس شرکت کنندگان پڑھنے والے سننے والے سب کی توفیقات میں اضافہ فرما بہت سے مومنین میں اولاد سب کو اولاد نرینہ عنایت فرما اولاد والوں کی اولاد کو صالح بنا پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما ایک اور واسطہ دے دوں آئی ذرا دامن پھیلا کے دعا مانگ یہ چادر پھیلانا پتا کس کی سیرت ہے یہ رسول خدا کی رسول خدا ابا پھیلا کے چلے آئی ذرا دامن پھیلا کے مان دیے گا مانگو پروردگارا واسطہ اس ہاتھ کا جو پہلو پہ رہا بی بی نے مولا کو نہیں بتایا مولا غیرت مند تھے نا ایک جملہ پیش کرتا ہوں مجھے معاف کر دیجیے جب دروازہ گرا تو مولا کے کانوں میں آواز آئی کچھ لوگ آئے مولا کے آغوش میں قرآن تھا مولا نے قرآن رکھا بند کیا بہت تیزی سے باہر آیا جو پہلا آدمی اندر آیا تھا نا گربان میں ہاتھ ڈالا اسے اٹھا کے زمین پہ پٹکا سینے پہ پاؤں رکھا اور کہا مگر مجھے رسول خدا نے قسم نہ دی ہوتی وعدہ نہ دیا ہوتا میں تجھے جان سے مار دیتا تو نے میری ناموس پہ ہاتھ اٹھا جانتے اس نے کیا کہا اس نے آواز دی علی تلوار نہیں چلائیں گے گرفتار کر لو جیسے ہی مولا کو گرفتار کیا جناب سیدہ نے اپنا ہاتھ ابھی ڈالا مولا کی اور آواز دی میں اپنے سرتاج کو لے جانے نہیں دوں گا ایک غلام تھا نام قلفز تھا اس نے کہا قلفز ابا چھوڑا اس نے تازیانہ اٹھا اب سمجھ میں آیا بازو کا نشان پروردگار بی بی کی عظمتوں کا واسطہ بی بی کے مصائب کا واسطہ ہمیں زندگی میں بی بی کی زیارت نصیب فرمائے آخرت میں ہمیں اور ہمارے مرحومین کو بی بی کی شفاعت نصیب فرمائے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين